अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लाखों करोड़ों दो सलाम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनकी आल पर और तमाम सहाबाए किराम पर। आज जो आपके लिए तवीज़ लेकर आया हूँ, ये किसी भी इंसान को अगर आप अपनी मोहब्बत में अपनी मुट्ठी में करना चाहते हैं, उसके दिल में इतनी मोहब्बत डालना चाहते हैं कि उसको दुनिया में आपके अलावा कोई और नज़र ना आए, तो फिर ये तवीज़ बहुत ज़बरदस्त है। जायज़ मोहब्बत के लिए कर सकते हैं, मियाँ बीवी भी कर सकते हैं, बच्चों के लिए भी कर सकते हैं, बहन भाई भी कर सकते हैं मोहब्बत डालने के लिए, लेकिन जायज़ मोहब्बत के लिए, नाजायज़ के लिए बिल्कुल नहीं लिखेंगे। रूहानी इजाज़त के लिए 41 टाइम दुरूद पाक पढ़ के कमेंट्स बॉक्स में इंशाअल्लाह लिख दें। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जो आल का नोटिफिकेशन होता है उसको प्रेस किया करें, ताकि जो भी नई वीडियो है उसका नोटिफिकेशन मिल सके। और कम अज़ कम एक बार इस वीडियो को ज़रूर शेयर करेंगे। इसके अलावा जो डिस्क्रिप्शन होती है वीडियो की, इसके अंदर मैंने फेसबुक पेज का लिंक भी दे दिया है, टिकटॉक आईडी का भी लिंक दे दिया है, और मैंने व्हाट्सअप चैनल भी बना लिया है। जो लोग ज़्यादा यूट्यूब इस्तेमाल नहीं करते तो वो व्हाट्सअप जो मेरा चैनल है उसको ज़रूर फॉलो कर लें, उसमें ज़रूर ऐड हो जाए, ताकि वहाँ पे फिर आपको नोटिफिकेशन काफ़ी चीज़ों के या बहुत सारी चीज़ें ऐसी मिलेंगी जो यूट्यूब पर भी नहीं होंगी, तो उसको ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा। और एक और बात, कोई अगर मेरा भाई या बहन आईटी से रिलेटेड हो और टिकटॉक आईडी अच्छी बना के दे सकते हो मुझे, तो ज़रूर बना के दीजिएगा। टिकटॉक आईडी एक दो पहले मैंने बनाई थी, तो उन पे वीडियो नहीं डालता रहा, तो वो अब वो पता नहीं क्या हुआ है कि मैं वीडियो डालता हूँ तो व्यूज़ कम आते हैं। पहले तो मिलियंस में आ जाते थे। तो अगर कोई ऐसा हो तो ज़रूर मुझसे कॉन्टेक्ट कर ले। ये तवीज़ जैसे मैंने पहले बताया, किसी भी दिन लिख सकते हैं, किसी भी वक्त, लेकिन लिखने से पहले सदका खैरात ज़रूर करेंगे, बावज़ू हालत में लिखेंगे। कोई बच्चा छोटा ना हो पास आपके, जिधर बैठ के लिखें जानदार की तस्वीर ना हो, तो एक बॉक्स बना लें। जैसे ये एक बॉक्स है, आपने 5 तवीज़ लिखने हैं, ये ज़हन में रखिएगा। एक ही वक्त में लिख लें, ब्लैक स्याही वाले पेन से लिख सकते हैं, अर्के गुलाब और ज़ाफ़रान से लिखना चाहें तो ज़रूर लिख सकते हैं। लेकिन अगर आप तवीज़ पिला सकते हैं एक, तो फिर 5वां तवीज़ आप कच्ची स्याही वाले पेन से लिखेंगे कि जो पानी के अंदर डालें तवीज़ तो मिक्स हो जाए और वो पानी आप अपने मतलूब को पिला सकें। अगर आप नहीं पिला सकते तो फिर आम जैसे हम बॉल पेन, मार्कर, पॉइंटर यूज़ करते हैं उसी से लिखेंगे, ताकि आप उसको पास रख सकें, ना पिलाएं आप, ठीक है। लेकिन अगर पिला सकते हैं तो फिर इस तरह लिखें ताकि आप पिला सकें। अगर नहीं पिला सकते तो कोई मसला नहीं है। तवीज़ जैसे मैंने बताया बॉक्स बनाना है, सारे तवीज़ इसी तरह लिखने हैं। 5 तवीज़ टोटल आपने लिखने हैं, ये ज़हन में रखिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपने लिखना शुरू करना है, और ये 2-3 चीज़ें ज़हन में रखिएगा। सदका खैरात आप कुछ भी कर सकते हैं जो आपकी इस्तात हो, लेकिन किया करें। जो लोग नहीं करते बाद में परेशान होते हैं, जी हमारे साथ ये मसला बन गया, ये मसला बन गया। तो जब आप सदका खैरात नहीं करेंगे तो फिर मसले मसाइल होने का डर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो सबसे पहले आप ऊपर आइन लिखना शुरू करेंगे, ठीक है। खूबसूरत करके लिखें, ठीक है। जैसे मैं कोशिश कर रहा हूँ बेहतर से बेहतर लिखने की, लेकिन फिर भी आप कोशिश कीजिएगा बेहतर से बेहतर लिख सकें। ये लिखनी है आपने 2, 4, 6, 8, 10, 12 बार, ठीक है। ये है 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, ये 12, ठीक है। 12 बार आपने 12 टाइम आइन लिखनी है, ठीक है। उसके बाद आपने 4 बार दाल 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 डालनी है, ठीक है। इसके अंदर स्पेस नहीं, बस थोड़ी थोड़ी हल्की हल्की सी छोड़नी है, ज़्यादा स्पेस छोड़नी नहीं है, ठीक है। उसके आगे उसके आगे फिर 3 बार दाल दाल, ठीक है। जितनी गिनती लिख रहा हूँ उतनी ही लिखनी है। उसके बाद थोड़ी सी स्पेस छोड़ के फिर लिखना है लाम अलिफ ला, लाम अलिफ ला, लाम अलिफ ला। ये 3 बार लिखना है आपने, ठीक है। गिनती को आपने सही करना है, गलत नहीं लिखना। तो यहाँ पे सबसे आपने जब ये लिख ली, 2 लाइनों में ही आएगा पूरा आपका। अगर एक लाइन में आ जाता है तो फिर नीचे लिख लें।
اگر 2 لائنوں میں آتا ہے تو 2 لائنوں میں پورا کر لیں۔ اس کے بعد سب سے پہلے آپ نے محبوب کا نام لکھنا ہے، جو آپ کا محبوب ہے، جس کے لیے بنا رہے ہیں۔ محبوب میاں بھی ہوتا ہے، بیوی بھی ہوتی ہے، بہن بھائیوں میں بھی جو محبت ہوتی ہے محبوب والی محبت ہوتی ہے، تو آپ کوئی اس کو ناجائز تو نہیں کہہ سکتے۔ تو سب سے پہلے آپ نے مطلوب کا نام یا محبوب کا نام لکھنا ہے، ٹھیک ہے، محبوب بن ماں کا نام۔ اگر عورت ہوگی تو محبوب بنت ماں کا نام آئے گا، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ اس کے بعد الحب، الحب، ٹھیک ہے، اپنا نام بنت ماں کا نام۔ اگر آپ مرد ہیں، عورت کے لیے لکھ رہے ہیں تو نام بن ماں آئے گا اپنے لیے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کسی دوست کے لیے لکھ رہے ہیں، مرد ہیں اور مرد کے لیے لکھ رہے ہیں، دونوں جگہ پہ بن ہی آئے گا، لیکن ناجائز دوستی نہیں ہونی چاہیے۔ بہت سارے لوگ ناجائز کام کے لیے واٹس ایپ پر آتے ہیں، میں پہلے بھی کئی بار کہہ چکا ہوں کہ آپ چاہے کچھ بھی اس کے لیے ہدیہ کرنے کو تیار ہوں، لالچ دینے کو تیار ہوں، نہیں کرنا ایسا کوئی کام تو نہیں کرنا، ٹھیک ہے۔ ناجائز کام کے لیے رابطہ نہ کیا کریں، ٹھیک ہے۔ اب آپ نے یہ لکھ لیا، اب آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے آئین، ٹھیک ہے، 4 بار ہے ڈالنی ہے، ٹھیک ہے، یہ 4 بار، پھر آئین 4 بار، ٹھیک ہے، پھر آئین 1 2 3 4، ٹھیک ہے، پھر آئین یہ 1 2 3 4، ٹھیک ہے، اس طرح، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اب میرے پاس جگہ تھوڑی کم بچ گئی ہے، آپ نے تھوڑا سا باکس اپنے حساب سے بڑا بنا لینا ہے۔ یہیں پر پھر آپ نے محبوب کا نام بن ماں کا نام، آگے الحب، پھر اپنا نام بنت ماں کا نام یا بن ماں کا نام اس باکس کے اندر ہی لکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ محبوب کا نام، پھر بن، ٹھیک ہے، ماں، الحب، ٹھیک ہے، باکس کے اندر ہی رہنا چاہیے، ٹھیک ہے، نام، پھر اپنا نام لکھنے سے پہلے بنتے اور پھر ماں کا نام، ٹھیک ہے۔ میرے پاس یہ جگہ کم بچ گئی تھی تو اس لیے میں نے یہ لکھ کے سمجھا دیا ہے کہ آپ کو اسی طرح لکھنا ہے اور کسی طرح آپ نے نہیں لکھنا، ٹھیک ہے۔ اب آپ یہ تویز بنا لیا، اسی طرح 5 تویز بنا لینے ہیں آپ نے۔ اگر فرض کیا آپ پلا سکتے ہیں تو میں نے جیسے ویڈیو کے شروع میں بتایا کہ جو 5واں تویز ہوگا وہ آپ ایسی سیاہی سے لکھیں گے جو پانی کے اندر مکس ہو سکے، تو 5واں تویز ایسے لکھیں گے۔ اگر آپ پلا نہیں سکتے تو 5 تویز ایک ہی سیاہی سے لکھ لیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو آپ نے جو 5واں تویز اگر پلانے والا ہے تو اسے سائڈ پہ کر لیں، باقی 4 کو علیحدہ علیحدہ فولڈ کر لیں۔ اگر آپ پلانا نہیں ہے، پاس رکھنا ہے، تو پھر 5 کو علیحدہ علیحدہ فولڈ کر کے کوئی بھی اپنے پاس رکھ لیں۔ 5 تویز بنا لیے۔ اب 4 تویز کیا کرنے ہیں؟ ایک تو جس دن آپ نے بنایا ہے اسی دن آپ کے گھر کے پاس، جیسے کنویں، کتابوں میں تو کنویں لکھا آئے گا، لیکن ظاہر ہے اب بہت کم کنویں کہیں شاذ و نادر ہی آپ کو ملیں گے، ورنہ کنویں ہے ہی نہیں، نہ پاکستان میں، نہ انڈیا میں، نہ بنگلہ دیش میں۔ پہلے تو ظاہر ہے لوگ پانی اسی طرح لیتے تھے یہاں ان کنٹریز میں، لیکن اگر اب نہیں ہیں کنویں تو پھر آپ کوئی بہتا ہوا پانی دیکھیں گے اپنے پاس، کوئی بھی پانی ہو، نہر کا ہو، کوئی سمندر ہو، کوئی دریا ہو، ٹھیک ہے، تو پھر آپ 4 دن ڈیلی ایک ایک تویز کو جا کے پانی میں ڈال دیں گے، بہا دیں گے۔ اب دوسری صورت یہ ہے کہ آپ جہاں پہ رہتے ہیں وہاں بالکل پانی نہیں ہے، یعنی کہ دور دور تک کوئی دریا، سمندر، نہر وغیرہ نہیں ہے، آپ کسی ایسی کنٹری میں ہیں، ایسی جگہ پہ ہیں کہ آپ کا جانا ناممکن ہے، تو پھر آپ یہ کریں گے کہ 4 تویز ڈیلی ایک ایک تویز اپنے گھر کے اندر دفنائیں گے، اس کے اوپر کوئی موم جمم وغیرہ کریں گے تاکہ پانی نہ جا سکے، اور دفنائیں گے کیسے کہ گھر کے اندر کوئی گملہ ہے، کوئی پاک مٹی ہے، اگر ایسا بھی نہیں ہے تو باہر سے کوئی بالٹی وغیرہ میں یا کسی چیز میں آپ مٹی لے آئیں اور اس کے اندر 4 تویز روزانہ ایک ایک کر کے دفنائیں گے۔ اور جو 5واں تویز ہے، جیسے میں نے پہلے بتایا، اگر پلا سکتے ہیں تو پھر اس نیت سے بنائیں گے اور اس سیاہی سے بنائیں گے، ورنہ آپ اپنے پاس رکھ لیں گے۔ ظاہر آپ کی جائز محبت ہوگی تو اللہ کے سامنے دعا بھی آپ نے کرتے رہنا ہے سچے دل سے، اور اس کو مانگنا ہے
اگر آپ کسی کی محبت کے لیے کر رہے ہیں، میاں بیوی کر رہے ہیں، بچوں کے لیے کر رہے ہیں، تو اسی نیت سے آپ نے اللہ کے حضور دعا کرتے رہنا ہے۔ تو دعا کے لیے بہترین چیز ہے کہ آپ 5 وقت کی نماز ادا کریں اور ہر نماز کے بعد اللہ کے حضور دعا کیا کریں تاکہ اللہ آپ کی دعا سن لے، بہت جلد سن لے۔ یاد رکھیے گا کہ انسان صرف کوشش کرتا ہے، پھل میرے اللہ نہ دینا ہے۔ اگر کوئی یہ کہہ سکتا ہے جی میں آدھے گھنٹے میں یا 10 منٹ میں کام کر سکتا ہوں، یا کوئی گارنٹیاں مانگتا ہے واٹس ایپ پر آ کے جی میں ہدیتاً کوئی عمل کروانا ہے لیکن مجھے گارنٹی چاہیے، تو گارنٹی تو اپنی جان کی نہیں دے سکتا بندہ، بس آپ یقین سے کریں۔ سب سے پہلی گارنٹی آپ کا یقین ہوتا ہے، یقین سے کریں تو انشاءاللہ ضرور فائدہ ہوگا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کے لیے آسانی فرمائے، ہماری تمام نیک حاجتوں کو پورا کرے۔ کوئی بیمار ہے، کسی مشکل میں ہے تو اللہ اس کے لیے آسانی فرما دے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔